बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, उम्मीद करता हूँ आप लोग ठीक होंगे और आप लोगों की ज़िंदगी खुशियों के साथ गुजर रही होगी। तो आइए बढ़ते हैं। आज उर्दू दहम की किताब है और दहम उर्दू ये 10th क्लास की उर्दू है और इस क्लास की उर्दू का ये जो गज़ल है, गज़ल नंबर 2, हज़रत मोहानी, शायर हज़रत मोहानी है और ये गज़ल नंबर 2 है। ठीक है। तो सबसे पहले मैं आपको ज़िंदगी के हवाले से अगर एक बात बता दूं कि रोज़ाना बहुत सारे लोग ये जिस तरह परिंदे सुबह के वक़्त वो निकलते हैं और वो खाली पेट होते हैं, उनके मुंह में चोंच में कुछ नहीं होता, उनके पेट में कुछ नहीं होता। जब वो सुबह के वक्त निकलते हैं तो रात के वक्त जब वो शाम के वक्त वापस आ जाते हैं तब उनके पास बहुत सारा ये मवाद जमा हो चुका होता है, बहुत सारा गल्ला उनके पेट में आ चुका होता है। तो ये वजह क्या होती है कि वो मेहनत से वो दिल या जी नहीं चुराते या दिल नहीं चुराते, तो इसी वजह से वो लगे रहते हैं। तो ये जिस गज़ल का जो शेर मैं आपके सामने अर्ज़ कर रहा हूँ, तो ये शेर है नंबर 1। लेकिन मेरे चैनल पे हर नए आने वाले उनको चाहिए कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी का जो आइकन है वो भी दबा दें, बेल आइकन भी दबा दें, और साथ साथ ये चैनल अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें ताकि उनको भी फ़ायदा पहुँचे। तो मुझे उम्मीद है कि आप इंशाल्लाह फ़ायदा ज़रूर उठाओगे। अल्लाह ताला आप लोगों को दुनिया और आखिरत दोनों जहानों की कामयाबी अता करें और आप लोगों के लिए यही दुआएं काफ़ी हैं। इंशाल्लाह आप लोग मज़ीद भी काम करते रहेंगे और आप अपनी स्टडी और मुताले के हवाले से फ़िक्रमंद होंगे, क्योंकि आपका मुताला जब जारी रहे और ये जो बात है, तो इसी वजह से हर बात पे सोचना ज़रूर चाहिए क्योंकि आपको फ़ायदा हो। ठीक है। तो आइए बढ़ते हैं पहले शेर की तशरीह की तरफ। तुझको पास से वफा ज़र न हुआ, हमसे फिर भी तेरा गिला न हुआ, ऐसे बिगड़ कि फिर जफा भी न की, दुश्मनी का भी हक अदा न हुआ। हज़रत मोहानी एक ऐसे शायर हैं कि ये दूर से करते हैं नज़ारे सनम, यानी ये सनम का महबूब का जब नज़ारा करते हैं तो दूर से करते हैं। और इनके हवाले से अगर मैं आपको ये बता दूं कि इनको रईसुल मुतअज़्ज़िदीन भी कहा जाता है और ये गज़ल का जो बादशाह है वो भी कहा जाता है। और अगर मैं इनको इनके हवाले से ये भी बता दूं कि इनका ताल्लुक़ ज़िला मोहान से था और इनके वालिद का नाम सैयद अज़हर हसन था। हज़रत मोहानी कब पैदा हुए थे? ये 1875 ईस्वी में और पैदा हुए थे, और 1875, हाँ। और वफ़ात इनकी कब हुई थी? 1951 ईस्वी में इनकी वफ़ात हुई थी। ठीक है। तो हज़रत मोहानी का असल नाम क्या था? सैयद फजल हसन था। यूपी ज़िला अनाव के कस्बे मोहान में पैदा हुए थे। फिर क्या हुआ था कि ये हज़रत मोहानी ने फ़तेहपुर से मेट्रिक इम्तहान पास किया, बाकी तालीम अली गर्ल कॉलेज में हासिल की और 1908 में मुल्क के सियासी मामलात में हिस्सा लेने की बिना पर उन्हें बागी करार दिया गया और कैद मशक्क़त की सज़ा भी मिली। तो यानी एक तरफ तमाशा है हसरत की तबीयत भी। तो एक शेर है। तो ये अगर मैं इनके हवाले से ये बता दूं कि हाँ, ये बेचारे ये इनका जो कद था वो वार्फ किस्म का था, यानी बुने कद के आदमी थे और ये कमज़ोर किस्म के आदमी थे, पुतले थे, वो जिस्म के लिहाज से कमज़ोर थे। लेकिन इनका जो हौसला था, वाह क्या हौसला था उनका। तो ये जो हौसले के लिहाज से ऐसे थे कि हौसले के पहाड़ थे, एक पहाड़ जैसा हौसला इनके अंदर अल्लाह ताला ने अता किया हुआ था। और ये डट कर मुकाबला करते थे, इनके अंदर डट कर मुकाबला करने की सकत मौजूद थी, ताकत मौजूद थी। तो इसी वजह से ये डट कर मुकाबला करते थे। अभी कहना क्या चाहते? तुझको पास वफा ज़रा ना हुआ। पास के मानी है लिहाज, वफा यानी वफा का लिहाज, ज़रा ना हुआ यानी थोड़ा भी ना हुआ, और हमसे फिर भी यानी तेरा गिला ना हुआ। गिला फरियाद, यानी तूने न सही तरीके से वफादारी हमसे हमसे निभाई और हमसे फिर भी तेरा गिला ना हो, यानी हमने गिला नहीं किया और तूने वफादारी नहीं की। तो ये तो इसका मफहूम है। इसका मफहूम एक दफ़ा फिर सुने। इसका मफहूम क्या है कि इस शेर का मफहूम जो है वो बहुत खूबसूरत है और बहुत खूबसूरत तरीके से इसका मफहूम है। यानी इसका मफहूम ये है कि ए महबूब, तूने थोड़ी वफादारी भी नहीं दिखाई और इसके बावजूद हमने शिकवा भी नहीं किया। तो न तूने वफादारी दिखाई और न हमने शिकवा किया। तो एक अजीब किस्म के शायर थे। यानी अगर मैं और शोरा के हवाले से अगर आपको बताना चाहूँ या बताना शुरू कर दूँ, तो और शायर जो थे वो थोड़े से वो मुख्तलिफ थे, लेकिन ये मुख्तलिफ मिजाज के आदमी थे। तो बहरहाल इस चीज़ की तशरीह क्या है? इस चीज़ की तशरीह यह है कि हज़रत मोहानी महबूब की बेवफाई और
اپنی ثابت قدمی بیان کرتے ہوئے کہنا یہ چاہتے ہیں کہ محبوب تو نے کسی بھی مقام پر نہ وفاداری کا مظاہرہ کیا ہے۔ ظاہر بات ہے کہ پرانے دور میں ایسا بھی ہوتا تھا کہ بہت سارے لوگ جو ہوتے تھے شاعر ہوتے تھے، تو وہ ان کا محبوب ایک نہیں ہو محبوب ایک ہوتا تھا، لیکن وہ ان کے جو دوست ہوتے تھے یا جو اس طرح جو چاہنے والے لوگ ہوتے تھے تو وہ ہزاروں میں ہوتے تھے یا سینکڑوں میں ہوتے تھے، بہت سارے ہوتے تھے، کیونکہ اس وقت پردے کی سخت جو تھی وہ یعنی ایک رسم تھی، اور پردے کا لحاظ سختی سے رکھا جاتا تھا، کیا جاتا تھا، تو اسی وجہ سے اوہو تو اسی وجہ سے یہی بات بتائی جا رہی ہے۔ تو اصل میں جب وہ پردے کا لحاظ سخت ہو یا سختی سے کیا جا رہا ہو، تو ظاہری بات ہے کہ پھر ایسا کرنا تو وہ ناممکن ہی ہوگا کہ وہ اس وقت پھر طوائف وغیرہ ہوا کرتی تھیں اور وہ محفلوں میں بیٹھی ہوتی تھیں، پھر وہ تشریح شعر و شاعری کرتی تھی، لوگ شعر سنتے تھے اور سر دھنتے تھے، بہرحال سر دھندے تھے۔ تو اسی وجہ سے میں آپ کو یہ بتا رہا ہوں کہ شاید شعر میں کہنا یہ چاہتے ہیں کہ میرے یعنی محبوب سے شکایت تو نہیں کر رہا، لیکن ایک قسم کی دہانی دلا رہے کہ محبوب تو نے کسی بھی مقام پر نہ وفاداری کا اظہار کیا ہے اور نہ میری محبت کا جواب محبت سے دیا ہے۔ ظاہری بات ہے کہ محبت کا جواب وہ کیسے دے دیتے، کیونکہ ان کے وہ جو چاہنے والے ہوتے تھے زیادہ ہوتے تھے، یا جو یہ محفل میں بیٹھے ہوئے ہوتے تھے تو آخر میں بیٹھے ہوئے ہوتے تھے، تو یہ کہتے یہ بھی ان کے ساتھ محبت کرتے تھے اور لوگ بھی ان کے ساتھ محبت کرتے تھے۔ اس کے باوجود میں نہ صرف تیرا وفادار رہا ہوں، بلکہ تیری بے وفائی بے توجہ ہی کا جو شکوہ ہے زبان پر نہیں لایا ہوں۔ یعنی ظاہری بات ہے کہ یہ شاعر جو ہے ایک ایسے شاعر ہے کہ یہ اگر ان کے ساتھ محبت نہیں کی جا رہی یا اس طرح اس کا جو محبوب ہے ان کو توجہ نہیں دے رہا، تو اس کے باوجود یہ کیا کرتے ہیں، اس کے باوجود یہ کچھ نہیں کہہ رہا اور کچھ بھی نہیں کہہ رہے۔ تو اسی وجہ سے شعر کہتے کہ میں نہ گلا کرتا ہوں، میں کچھ بھی نہیں کہتا ہوں، میں کچھ کہنا ہی نہیں چاہتا ہوں، تو اسی وجہ سے میں کسی چیز کا اظہار نہیں کر رہا ہوں، میں تجھ پہ ظاہر نہیں کر رہا ہوں۔ میری محبت کا جو محبت سے دیا ہے، اس کے باوجود میں نہ صرف تیرا وفادار ہوں، میں تیرا وفادار بھی ہوں، اور میں بلکہ میں تیری بے وفائی اور بے توجہی کا یعنی میں تیری وفاداری کا گن گا رہا ہوں، میں وفادار ہوں، اگر تو وفادار نہیں ہے تو خیر اور کوئی بات نہیں ہے، اور میں شکوہ زبان پہ نہیں لاتا ہوں۔ ساری زندگی صبر و شکر اور صبر و برداشت سے تیری محبت کو سینے سے لگائے رکھا ہے۔ ظاہری بات ہے کہ یہ بہت ان حوصلے کے پہاڑ تھے، اور یہ حوصلہ ان کے اندر بدر جہاں تھا، تو بہت زیادہ حوصلہ تھا ان کے اندر، تو یہ محبت جس کے ساتھ کر رہے ہیں، محبوب کے ساتھ کر رہے ہیں، تو اس وجہ سے یہ ان کے ساتھ بھی حوصلے سے کام دے رہے ہیں، کہہ رہے ہیں کہ بس یار کبھی تو میرا محبوب یعنی مجھ پہ عاشق ہو جائے گا یا پیار کرے گا۔ تو اس شعر کے ساتھ ایک ریلیٹڈ شعر ہے کہ دشمنی ہم سے کی زمانے نے کہ جفاکار تجھ سا کیا یار کیا۔ بہرحال اس شعر کی تشریح تو مکمل ہو گئی ہے، اگلے شعر کی تشریح کی طرف لیے چلتا ہوں آپ لوگوں کو۔ اگلا شعر کیا ہے؟ ایسے بگڑے کہ پھر جفا بھی نہ کی۔ بگڑنا یعنی وہ ایسے بگڑ گئے، بگڑنا یعنی سرکش بن جانا، ناراض ہو جانا، ایسے بگڑ کے پھر جفا بھی نہ کی۔ جفا مطلب وفا کا الٹ، دشمنی کا بھی حق ادا نہ ہوا۔ یعنی شاعر حضرت موہانی اس کا مفہوم یہ لیتے ہیں کہ محبوب تم تو اس طرح ناراض ہوئے کہ مجھے گویا بالکل بھول ہی گئے، یعنی تو اس طرح ناراض ہوئے کہ مجھے تو بالکل بھول ہی گئے، کم از کم دشمنی تو کرتے تاکہ کسی نہ کسی طور تعلق تو قائم رہتا۔ یعنی ظاہری بات ہے کہ یہ کہتے ہیں کہ اگر تم محبت نہیں کر رہے تھے یا تو اگر یہ وفا نہیں کر رہے تھے، تو پھر کم از کم دشمنی اگر تو برت رہے تھے یا کر رہے تھے تو وہ تو اس طرح کر رہے تھے، تم کو اس طرح دشمنی میرے ساتھ کرنی چاہیے تھی کہ کچھ نہ کچھ تعلق تمہیں اور تیرا آپس میں رہتا، یا کم از کم کچھ نہ کچھ تو ہو جاتا، کہ کچھ نہ کچھ حق تو ادا ہوتا۔ اس شعر کی تشریح کیا ہے؟ شعر میں حضرت موہانی محبوب سے مخاطب ہو کر کہنا یہ چاہتے ہیں کہ محبوب تو اس بار یا اس دفعہ کچھ اس طرح ناراض ہوئے، خفا ہوئے، اور تو مجھ سے ایسے ناراض ہوئے کہ بالکل تعلق جو تھا تو نے وہ میرے ساتھ توڑ دیا، ختم کر لیا۔ الان کہ اگر تو دوستی نہیں رکھنا چاہتا تھا تو کوئی بات نہیں تھی، کوئی پرواہ میں نہیں کر رہا، مگر تو نے ظلم کر کے دشمنی کا بھی حق ادا نہیں کیا۔ اگر تو ظلم کر دے تو اس طرح ظلم تو کر دے کہ کم از کم وہ تو حق ادا ہوتا نا۔ تو کہہ رہے ہیں کہ تو نے تو وہ دشمنی بھی صحیح طریقے سے نہیں کی، نہیں نبھائی، تجھے تو اب مجھ پر
اور زیادہ ظلم و ستم شروع کرنا چاہیے تھا، یعنی تجھے تو یہ کرنا چاہیے تھا کہ تو مجھ پہ ظلم و ستم اور زیادہ کرتا، لیکن تو ظلم و ستم بھی نہیں کر رہا، حد بھی نہیں کر رہے ہو، اور اس طرح لوگ کہہ رہے ہیں کہ یہ ان کے ساتھ دشمنی کر رہے ہیں۔ تو مجھے تجھے تو اب مجھ پر اور زیادہ ظلم و ستم کرنا شروع کرنا چاہیے تھا، ظلم ڈھانا چاہیے تھا، مگر دکھائی یہ ایسا دے رہا ہے کہ تیرا جو خفا ہونا ہے یا جو تو روٹ گیا ہے، خفا ہو گیا ہے، تو دراصل بالکل ختم کرنے کا آغاز ہے، یعنی تیرا روٹنا، تیرا خفا ہونا اصل میں کیا ہے کہ تو تعلقات حقیقت میں بالکل ختم کرنے کا یہ ایک آغاز تو نے شروع کیا ہوا ہے۔ یعنی جس طرح ایک شعر ہے کہ اب جفا سے بھی ہے محروم ہم اللہ اللہ، ہم جفا سے بھی محروم بھی ہیں محروم اللہ، ہم اللہ اللہ، اب جفا سے بھی ہیں محروم ہم اللہ اللہ، اس قدر دشمن ارباب وفا ہو جانا۔ تو اس طرح کبھی کبھار اس طرح تو ہو جاتا ہے، جس طرح ایک شعر ہے کہ اب اداس پھرتے ہو سردیوں کی شاموں میں، اب اداس پھرتے ہو سردیوں کی شاموں میں، اس طرح تو ہوتا ہے اس طرح کے کاموں میں۔ تو جب اس طرح کام ہوں گے تو اس طرح تو ضرور ہوگا، تو کبھی محبوب بگڑے گا، کبھی خفا ہوگا، کبھی مفا سے وفا کرے گا، کبھی کیا کرے گا، کبھی کیا کرے گا۔ آج کے لیے اتنی کافی ہے، مجھ امید ہے کہ اب ان اشعار کی تشریح سے فائدہ ضرور اٹھاؤ گے۔ تب تک کے لیے اجازت چاہتا ہوں، اللہ نگہبان۔